तलहाड़ा जी तशरीफ रखे आसफ अरबी साहब तशरीफ ले आ रहे हैं वो खिताब फरमाएंगे और फिर जनाब अली नासर तलहाड़ा साहब खिताब फरमाएंगे। एक तो ऐलानात समाप्त फरमा लें, कल 25 दिसंबर है करबला कामिशा में जनाब सैयद नदीम शमसी के जेर तमाम शहनशाह करबला का मातम जिससे पाकिस्तान के नाम ज़ाकरी और उलमाए किराम खिताब फरमाएंगे। अब नन्ना ज़ाकिर जनाब ज़ाकिर आले अब्बास ज़ैन अब्बास जीवन साहब दस्का से तशरीफ लाए हैं। माशाल्लाह ये ज़ाकिर महमूद रजा कौनी के निवासे हैं, बेहतरीन पढ़ता है, इसको आपने जरा और से समाज फरमानी है क्योंकि यही चराग चलेंगे तो रोशनी होगी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम सलाम
दिया है उसी का, चले भी तो क्या है,
خالق کونے میں اس بچے کو کامیاب و کامران دیا پاتا یہ ذاکر باب الحوائج شہزاد علی اصغر کے اب تشریف آ رہے ہیں ہماری ملت کا سرمایہ ہے یادگار جناب جو ذاکر تھے شہزادی کونین جن کو ذاکر حق زہرا کہتے تھے جناب ناصر عباس ملتان ان کی یاد آپ کو دلائیں گے یہ بھی بہترین پڑھنے والے ہیں ہیں بھی آصف اور ہیں بھی کمال اور پھر علمی ہیں اور یہ مجلس ڈائریکٹ انٹرنیٹ پر پوری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے آپ پر حسینیہ یہ جو امام بارگاہ ہے ساندہ کلام ہے پوری دنیا کی نظریں اس پہ لگی ہوئی ہیں کیونکہ جہاں جہاں دنیا ہے آپ کے ملنے والے انہوں نے www.azadari.com پر یہ مجلس ڈائریکٹ ٹیلی کاسٹ ہو رہی ہے پلیز آپ سے بھی التماس ہے اور ذاکرین سے بھی کوئی ایسا فکرہ نہ کہیں جس سے ہماری کمزوری ظاہر ہو ہم تو علی والے ہیں بہت بلند ہیں تو خالق کونین ہماری اس عبادت کو قبول فرمائے ملتمس ہوں جناب آصف کمال صاحب سے وہ تشریف لائے اور آج کی اس مجلس سے آزاد سے یہاں کتاب میں پوری دنیا پہ آپ کا کتاب نشر ہو رہا ہے کتاب فرمائے مالک آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے گا جناب علامہ آصف کمال آصف رضا علی صاحب اور ان کے فوراً بعد جناب علامہ علی ناصر جس کی علی نصرت کر رہا ہو کیا ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین اللهم إياك نعبد وإياك نستعين الصلاة والسلام وتحية والإكرام على أباء الحسين وبناء الحسين وأجداد الحسين وأولاد الحسين وأصحاب الحسين وأنصار الحسين وأعوان الحسين ولعنة الله على أعداء الحسين اما بعد فقط قال حق سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد وهو اصغر الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ذكر فان الذكر تنفع المؤمنين ولدت السماوات ہماری عظیم ترین عبادت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا رب الحسین محمد الحسین اتنے بھی ہاتھ ذکر شفیع میں مانگنے کے لیے اس عزت والی دہلیز سے کوئی بھی خالی ہاتھ واپس نہ جائے ہمارے والد الاحترام قابل صد احترام عزت ماں والی جناب نادر محترم جناب علامہ سید عاقل رضا زیدی کی یہ صف ادا بچھائی نبی کی طیبہ طاہرہ جلیلۃ القدر واحدہ بیٹی اپنی بارگاہ جلیلت القدر میں قبول و رسول فرمائے بہت بڑے دعا مل کے آمین کہیے گا میرا اللہ اس وقت تک کسی شیعہ کی آنکھ موت کے لیے بند نہ ہو جب تک اسے رجائے کربلا نصیب نہ ہو سکے ہر حال کو یہ شرف بخش کہ وہ روضہ حسین سے مس ہو سکے ہر آن کو یہ طاقت بخش کہ وہ روضہ علی کی زیارت کر سکے دعاؤں کی قبولیت کے لیے دروس آئے سامان مل کے والا سے بولا جھوٹ کے سمندر میں تھپیڑے کھاتی ہوئی انسانیت جس سچائی کے جزیرے پہ ہمیں سکون محسوس کرتی ہے اسے وجہ سے حسین کہتے ہیں اس نفسہ نفسی کے دور میں سفر تفریح کے عالم میں سسکتی بلکتی تڑپتی ہوئی انسانیت جس کے گھر آ کے پرسکون ہو جاتے ہیں وہ گھر حسین ابن علی کا
میں نام لے سے چار لفظ کہوں گا میں نام لے کے ساتھ سلام فرمائیے گا. ساری رات کا تڑپتا ہوا مریض جس فرش پہ آ کے اپنی سانسوں کو پرسکون محسوس کرتا اس شفا خانے کو ذکر حسین کہا. یہ بدن سے حسین صرف مجلس نہیں ہوتی, یہ دربار حسین سلسلہ مانگنے والے یہاں کتاب لگا کے بیٹھ جاتے ہیں, دینے والا معرفت کے مطابق دینا شروع کر دیتا ہے. اور یہ کائنات کا پہلا اور آخری صدیق ہے جو بغیر شرط کے دیتا ہے. لفظوں کے ساتھ سفر کرتے آئیے گا, یہ پہلا اور آخری کریم ہے جو بغیر شرط کے دیتا. حسین یہ نہیں دیتا حسیت کیا ہے, حسین کے دیکھتے ہیں اس کے جھکنے کا طریقہ کیسا تھا, اس کا مانگنے کا سلیقہ کیسا تھا. یہ کائنات کا وہاں دربار ہے جس میں بغیر فرق بٹھایا جاتا ہے. اس میں کوئی نہیں ہے کہ پہلے پڑھے لکھے بیٹھیں گے, پھر انپڑھ بیٹھیں گے, آگے امیر بیٹھیں گے, پیچھے غریب بیٹھیں گے. یہ کائنات کا پہلا غریب ہے جس میں امیر کے پہلو میں آگے غریب بیٹھ جاتا ہے, پڑھے لکھے کے ساتھ جڑ کے انپڑھ بیٹھ جاتا ہے. امیر کو امیری پہ ناز کوئی نہیں ہوتا, غریب کو غربت پہ شرمندگی کوئی نہیں ہوتی, پڑھے لکھے کو علم کا تکبر کوئی نہیں ہوتا, انپڑھ کو اپنی جہالت پہ شرمندگی کوئی نہیں ہوتی. حسین کے حسن کو ایک کر کے بٹھا دیتا ہے. یہ کائنات کا پہلا صفی ہے جو بغیر شرط کے دینا شروع کر دیتا ہے, بغیر سوچ کے دینا شروع کر دیتا ہے. کائنات میں ہر پیر کے ماننے والے اپنے اپنے پیر کے مطابق لنگر نیاز صدقہ دیتے ہیں, لیکن شرط لگاتے ہیں ہمارے پیر کا ماننے والا کھائے, ہمارا ہم مذہب کھائے, ہمارا ہم فرقہ کھائے. کیا کہتے ہیں حسین ابن علی تیرے بانٹنے کے, کیا کہتے ہیں حسین ابن علی تیرے طرف سے لینے والا, 1400 سال سے تیرا لنگر نظر اللہ نیاز حسین کہہ کے بانٹا جاتا ہے, نظر اللہ نیاز حسین کہہ کے مانگا جاتا ہے, نظر اللہ نیاز حسین کہہ کے کھایا جاتا ہے. کوئی شرط نہیں ہے, چاہے شیعہ کھائے, چاہے سنی کھائے, چاہے ہندو کھائے, چاہے سکھ کھائے, چاہے عیسائی کھائے, پوری کائنات میں اس طرح رزق یا خدا دیتا ہے یا پھر حسین. سارے مولا مل کے مولا حیدری, خدا خود بھی درود کی شکل میں مجلس حسین میں شامل ہوتا ہے. ہم کو کہاں لے کے جائے گا, کائنات کا خالق بھی اس وقت بن کے, کمبر طبیعت بن کے, سلیمانیت بن کے, پہلو شریعت بن کے, اپنی آواز کو نجف تک لے جا کے جو بھی مرشد حسین کا لنگر کھاتا ہے, اللہ نے مرشد حسین کے صدقے جس جس ماجمی کو, جس جس صدادار کو ہاتھ ادا کیے ہیں, اپنے ہاتھوں کو علم کی شبی بنا کر, اپنے ہاتھوں کو حسین کا صدقہ سمجھ کر پورے جذبے سے بلکہ وہ بندہ نعرہ نہ لگائے جن کا پیر ایک چاک پہ پیدا ہوا ہے, وہ جذبے سے نعرہ لگائے جن کا پیر کا ظہور کعبے میں ہوا ہے, پوری جلد سے نعرہ لگاؤ حسینیہ نماز میں آ جاتا ہے, ذکر شبیر میں
تخلیص نماز میں جلال کے پروانے بولا
کوئی شمع سے محبت ہوتی تو شمع کے گزرنے کے بعد پرواہ نے میت چھوڑ کے بھاگ دینا. سارے توڑ دیں گے. پھر چاہیے نبی کو یہ نہیں تھا کہ نبی عہد کے میدان سے واپس آ کے صحابہ کو
بلا کے کہتے کہ میں نے ابو بکر کے ساتھ دیکھ لیا کہ ایک شخص بیٹھا جس نے محبت کا دعویٰ کیا اس نے بندی سے بندی دار توڑ دیا جاؤ میں اس کو گرفتار کرو اس کے ہاتھ میں رسیاں پہناؤ پاؤں میں زنجیر پہناؤ مدینے گرفتار کر کے لاؤ میری آنکھوں کے سامنے سے پھینکو میں اس سے پوچھو میں زندہ تھا تو نے زندہ کی یاد میں خون کیوں نکالا میں زندہ تھا تو نے زندہ کی یاد میں خون کیوں نکالا نبی نے صحابہ کی محفل میں بیٹھا ہو میرے ساتھیوں مجھے جنت کی خوشبو تمہارے بنگلوں سے نہیں ہمیں اس کے چھوپڑے سے یوسف تھا وہ مصر کے مزار میں کمرے میں آیا تھا مصر کی عورتیں سامنے بیٹھی ہوئی تھی
یوسف کا جیتا کہ میں حسن یوسف میں اتنی مگر ہو گئی تو ماتا قرآن کہتا ہے انہوں نے چھوڑی کے ساتھ اپنی انگلی اتار لی قرآن بند کر کے وہ عیسائی کا مول بھی دس سال پہ قرآن تجھے بتا ایسا ممکن ہے ایسا تو کر سکتا ہے ایسا زمانے میں کہیں ہو سکتا ہے کہ ہاتھ بھی کٹ جائے اور پتا بھی نہ چلے خون بھی نکل آئے اور تکلیف بھی نہ ہو تمہارا قرآن کہتا ہے کہ ہاتھ کٹ گئے تو پتا بھی چلا تھا اگر تسلیم بھی نہیں کرتی کہ جسم کٹ جائے اور پتا نہ چلے تیرا مسلم دروازہ بند کر سکتا ہے میری قوم کا مال بھی دروازہ نہیں بند کرے گا ہم اس سے ہاتھ پڑیں گے ہم کئی باتوں میں لائیں گے ہم کہیں گے اب سوال کر وہ پوچھے گا کیسے ہوا تھا ہم اسے دین کا مطلب دکھا دیں گے ایسے ہوا شبیر کا قبضہ ہے محشر کی فضا پہ ہم تو خدا کو بھی کون کہنے کی تکلیف نہ دیں گے ہم قبر سے اٹھ جائیں گے ماتم کی صدا اللہ نے مرشد حسین کے صدقے جس ماتمی کو ہاتھ عطا کیے ہیں مولانا نقدی علی پڑھ کے ماتمیوں کو جتنا دودھ پلایا ہے اپنے دودھ کی تاثیر ظاہر کرو پورے جذبے سے مرشد حسین کو سلام پیش کرو حسین اسے کا سرکار میں تھا اللہ کی عبادت میں اللہ ہوتا ہے بڑا
نبی ہوتا ہے چھوٹا، بڑے کی عدالت سے چھوٹے کی عدالت میں نہیں آیا جاتا. دلیل سناؤ اس میں بڑی بات نہیں تھی. اگر نبی اس دلیل کا جواب نہ دیتے تو یہ دلیل عقیدہ بن جاتا. اس سے کہا میں اللہ کی عدالت میں، جب اللہ بڑے کی عدالت میں ہو تو چھوٹے کی عدالت میں نہیں. نبی نے جواب دے کے دلیل کو موت دے دی. نبی نے کہا صاف تو اللہ کی عدالت میں، کیا کہنے سارا کا بابا اللہ کی عزت کو میری رہنے دیا. نبی نے فرمایا صاف میں یہ مانتا ہوں کہ وہ بڑا ہے، سب سے بڑا ہے، مجھ سے بھی بڑا ہے، یہ میں مانتا ہوں. لیکن تو نے کہا وہ اللہ کی عدالت میں، ابھی تو یہ بتا تو نے اللہ دیکھا ہے؟ اللہ نے سجدوں کی بنیاد پر مجھے خلیفہ بنایا.
قرآن ممبر کو دے گا, خدا لگا فاتح نکل اٹھا نہیں سکتے, اٹھا اپنی بات اللہ کا تعریف کر شو کمال کا کرا گٹھے کمال کے اٹھا کے بارگاہ توحید میں کرو چلا جاؤں مقابلہ کروں گا کیسے فرما طاقت بھی دوں گا مہلت بھی دوں گا خدا کا طاقت بھی پوری دوں گا مہلت بھی پوری دوں گا مقابلہ پورا کرنا کتنی طاقت ہے, یہ لاہور ہے ہر کوئی شہر ہے علمی چہرے میرے سامنے بیٹھے ہیں, کتنی طاقت تھی اس کے پاس قرآن کو ابراہیم نے خواب دیکھا اور بیٹے کو آواز دے کے جناب ابراہیم نے کہا اسماعیل میں نے خواب دیکھا میں نے تجھے ذبح کر دیا, لیکن بیٹا اس خواب کا ذکر ماں سے نہ کر. فرمایا کیوں بابا؟ فرمایا ماں کہیں روگ نہ دے. صبح کو جب ابراہیم نے اسماعیل کو اشارہ کیا چل اسماعیل کا ماں کو کیا ہوتا ہوں, فرمایا کہتے بابے کے ساتھ تو اس کے گھر دعوت پہ جا رہا. یہ واقعہ قرآن میں نبی نے کہا کہ تو اس کے گھر دعوت پہ لے کے جا رہا. ابھی قرآن یہی کہتا ہے کہ ابراہیم ابھی گلی کا بور نہیں یا دروازے پہ ابھی ضرور بدل کیا اس نے دستک دی. اندر سے ابراہیم کی بیوی نے پوچھا کون ہے؟ کہہ رہا بیوی تیرا ہمدرد ہو, تجھے بتانے آیا ہوں یہ دوست کے گھر نہیں گیا, یہ تیرے بیٹے کو صبح کرنے کے لیے رکھ کر وہ علی کے سر پہ قرآن جو خواب ابراہیم نے بیوی کو نہیں بتایا ابلیس کو کیسے بتایا, جو خواب اسماعیل نے ماں کو نہیں بتایا شیطان کو کیسے پتہ لگا؟ مولا کہتا نہیں ابلیس کے پاس اتنی طاقت ہے وہ نبی کی نیت جانتا تھا, پھر ڈوب کر بچا ابلیس نبیوں کی نیت جانتا ہے علی نو اپنا سوال کر, اپنا سوال کر, اسے
ولایت علی سے ہو. سبحان اللہ. یہ ہر نماز نہیں چوری کرتا. کوئی گنجائش نہ دے. میں علی گنج والی اللہ
اتنے فضائل پڑھے گئے اور دنیا ابھی چکر یہ کیا اس حد تک بڑھ گئی علی کے فضائل میں منبر پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہوں یہ جتنے بھی فضائل علی کے پڑھے گئے ہیں یہ جسم کے فضائل ہیں حقیقت کے نہیں اس لیے
ابھی تو کچھ بھی ظاہر نہیں ہوا، ابھی تو مجھے مولا کی عزت کی قسم ابھی کمبر نہیں پڑا، ابھی کلندر نہیں پڑا، مجھے بادشاہ عباس کی جلالت کی قسم ہے ابھی اس گھر کے جانوروں کے فضائل نہیں پڑے۔ چلو میں اگلا جملہ آسانی کے لیے کہہ دیتا ہوں، جانور تو پھر بھی سانس لیتے ہیں نا، علی کے ہاتھ میں لوہے کا ٹکڑا ہوتا تھا، زمانہ تلوار کہتا تھا، حیدر اسے ذوالفقار کہتے تھے، کئی چندوں میں علی تلوار کو کم سے بھی ہاتھ رکھ کے نہیں کرتے تھے، علی ذوالفقار کو ہوا میں چھوڑ دیتے تھے، ذوالفقار ہوا میں لہراتی ہوئی آتی تھی، تین کرتے کاٹتی تھی، چوکی چھوڑ دیتی تھی، چھ کاٹتی تھی، ساتویں چھوڑ دیتی تھی، مار کے اثر نے ایک دن صفی نے ذوالفقار کو یہ اڑتے ہوئے دیکھا، علی قدم پہ ہاتھ رہی علی کبھی ذوالفقار آپ کے ہاتھوں سے جاتی ہے، یہ علی یہ چلتی ہے کاٹتی ہے میں مانتا ہوں، لیکن یہ علی یہ گردنیں چھوڑ کے کیوں چلتی ہے، گردنیں چھوڑ کے نہیں چلتی، شجرے دیکھ دیکھ کے چلتی ہے۔ سنت بھائی بھی مانتے ہیں کہ ان کے گھر کے جانور بیٹھا، دلیل دے دیتا ہوں، آپ نے ہزاروں دفعہ وہ دلیل سنی، نبی جب مکہ سے آئے تھے مدینہ تو نبی کو ہر ایک نے کہا ہمارے گھر میں مان، نبی نے اپنی اونٹنی کو چھوڑ دیا، بس جہاں جا کے بیٹھے گی وہ اس کا مہمان ہے، وہ بیٹھی آ کے حضرت ابو ایوب انصاری کے پاس، اس اونٹنی کو کس نے بتایا تھا کہ یہاں بیٹھ، دوش پہ نبی تھوڑی دیر کے لیے بیٹھے وہ عالم الغیب ہو جائے۔ پھر اگلی صدر میں بغیر کسی خطرے کے ڈر کے دینے لگا ہوں، جس گھر کے جانور عالم الغیب ہو وہ مالک عالم الغیب نہیں خالق الغیب ہو۔ محبتوں سے پالا تھا نبی نے اس کو، اشرے چاہیے علی کے گھر کے جانوروں کے فضائل میں یہ قصبہ اونچنی نبی کی پانی ہوئی تھی، جب نبی کا گھر مدینے میں تعمیر ہو رہا تھا خود مولا علی تعمیرات کا معائنہ کر رہے تھے، رسول نے فرمایا اے علی جب دروازہ رکھنے کا وقت آئے پھر مجھے ایک دفعہ مسجد سے ضرور بلانا، جب تعمیر دروازے میں پہنچی تو نبی کو بلایا گیا، مولا علی نے فرمایا یا رسول اللہ حکم تھا آپ کا جب دروازے کا وقت آئے تو مجھے بلانا، یا رسول اللہ مجھے بتائیے دروازے کی اونچائی کتنی ہو چوڑائی کتنی، نبی نے اپنے غلام سے کہا میری قصبہ کو لے کے آ، قصبہ کو اس نے بلوایا، نبی نے کہا اس کے اوپر حوضج رکھو امانی رکھو اب اسے اس دروازے سے گزارو، جتنی اس حوضج کی بلندی ہے اس سے اوپر دروازہ رکھو، علی دیکھتے رہے گئے، علی نے دیکھا یا رسول اللہ ہاشمیوں کی سواریاں گھروں میں نہیں جاتے، ہاشمی گھر سے باہر آ کے گھوڑوں میں جانوروں کے چلنے کے لیے نہیں، یا رسول اللہ اونٹنی دروازے پہ نہیں رکے گی، فرمایا نہیں کچھ وقت ایسے آتے پرداداروں کو سفر کرنا ہوتا، پرداداروں کا نام آیا تھا رسول اللہ میرے گھر کی پردہ دار عام پردہ دار نہیں ہے، تیری بیٹی کا چہرہ سوائے توحید کے جسم میں نہیں دیکھا، یا رسول اللہ زہرا سفر کرے گا، تو میں زہرا نے کہا نہیں تیری بیٹیوں کو سفر کرنا پڑے گا، جب 28 رجب کو حسین سامان باندھ رہے تھے حسین نے کہا جاؤ قصبہ کو لے کے آؤ، بہت اجر کھا گیا اور محمد کی بیٹی کو سنبھال کر ختم کر دی، میں نے حاضری دو لفظ دو سطرے صرف اس لیے مصیبت کی پڑھنی ہے جو شام سے آئی، وہ شہزادی ہم پہ راضی ہے ہمارے بھائی کی محنت کرو، شام والی ملکات ہماری مہمان، زندگی میں نوجوان معافی ہو دو چیزیں نہ چھوڑنا، ایک
ولایت ہے دین ایک عددار یہ مضبوط کربلا میں چھوڑ دیا ان دو چیزوں پہ سیدوں کا خرچ ہوا ہے سیدوں نے قیمت دی ہے ولایت کو بچانے کے لیے اسی ولایت علی کو بچانے کے لیے تو محمد کا جنازہ تنہا رہ گیا تھا سوچنا کبھی گھر میں بیٹھ کے مسلمان نے نبی کا جنازہ کیوں نہیں رکھا لاکھوں جو مسلمان کر کے گیا ہزارہ کرواں جنازہ تنہا نہیں پڑا دشمنی علی میں لوگوں نے نبی کا جنازہ چھوڑ دیا سبا سے معافی مانگ کے کہوں گا تین دن تک نبی کا جنازہ حجرے میں پڑا دور سے کوئی مہمان نہیں آنا تھا جنازوں کے روکے جاتے ہیں جن کا کوئی دور سے تین دن تک نبی کے حجرے میں جنازہ پڑا ہوا تیسرے دن کو شام کے وقت زہرا اکیلی بیٹھی تھی بابے کے جنازے پہ کتاب کے جملے علی اتنا چھکے زہرا کے کان پہ منہ رکھ کے علی نے کہا زہرا اگر آپ کہیں تو بابے کا جنازہ اٹھائیں سیدہ مجھے معاف کر دینا یوں پردے سے محمد کی بیٹی نے علی کا چہرہ دیکھا چہرہ دیکھنے کوئی بھی نہیں آیا جنازے پہ علی کہتے زہرا تیرے پردے کی قسم میں ایک ہی دروازے پہ خود چل کے گیا ہوں میں نے دستک دے دے کے کہا اور جس کا کلمہ پڑھتے ہو اس کا جنازہ گھر میں پڑا ہے زہرا تیرے بابے کا جنازہ پڑھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے ان کے کھڑی ہو گئی بابے کے جنازے سے لوگ کہتے ہیں آج میں نے زندگی میں کبھی کچھ نہیں پوچھا تو میرے بابے کے ساتھ سفروں میں رہا ہے میرے بابے کے ساتھ جنگوں میں رہا ہے یا علی آج محبت کی بیٹی پہلا سوال کر رہی ہے مجھے پتا انہوں نے میرے بابے کا جنازہ کیوں چھوڑ دیا ہے اتنا کہنا خالی روتے روتے زمین پہ بیٹھ گئے لوگ کہتے ہیں زہرا اگر سچ سننا چاہتی ہے انہوں نے تیرے بابے کا جنازہ علی کی دشمنی میں چھوڑا ہے علی کی وجہ سے انہوں نے تیرے بابے کا جنازہ چھوڑ دیا ہے علی کو روتے دیکھا زہرا زمین پہ بیٹھ گئی آپ نے دستے تقریر کے ساتھ علی کے آنسو صاف کیے لوگ کہتے ہیں یار یہ نہ پڑھے جنازہ مجھے یہ کی پرواہ نہیں یار میں نے تیری ولایت کو قائم رکھنا ہے یار کوئی نہیں آئے جنازے پہ یار تو نہ رو علی رو کہتا میں اس لیے نہیں رو رہا جنہوں نے میری دشمنی میں تیرے بابے کا جنازہ چھوڑ دیا زہرا میں اس لیے رو رہا ہوں انہوں نے علی کے بدلے تیری بیٹیوں سے انہوں نے علی کے بدلے تیری بیٹیوں سے اور یہ ہوا مردوں کی جنگ مردوں سے ہوتی ہے انہوں نے مردوں کے بدلے مسکولات سے لیے نہیں سنایا گیا میری قوم کو ہی نہ شام کا عذاب نہ پڑھا گیا نہ کوئی پڑھ سکتا ہے یہ آئے گا وقت کا بادشاہ پھر وہ بتائے گا کہ کتنی زخمی ہوئی تھی محمد کی بیٹیاں میں غیر سید ہوں حرمت سلام میرے سامنے حرمت کے ساتھ لفظ پڑھنے کا آدمی ہوں بلا شام میں پڑھوں گا ایک سب کہہ دیتا ہوں جب گزر کی بھی تھی بلاس کتاب لکھی چھ مہینے کے بعد ایک یمن کا تازہ شام آیا تھا اس نے شام کی دیواروں میں لہو کے چھینٹے دیکھے اس نے کہا مکاندار کے قریب جا کے کہا تم مسلمان نہیں ہو اس نے کہا مسلمان ہے کلمہ کس کا پڑھتے ہو انہوں نے کہا مدینے والے رسول کا اس نے کہا شرم نہیں آتی جان والے چھتوں پہ ذبح کرتے ہو اس نے کہا نہیں ہم چھتوں پہ ذبح نہیں کرتے اس نے کہا تمہارے شہر کی کوئی دیوار ہے کہ جان لہو کے چھینٹے کھاؤ اس دکاندار نے دکان چھوڑی اس کے منہ پہ ہاتھ رکھے کہا اتنی زخمی ہو گئی قرآن کی
اس کی ایک سر پہ نظر پڑی، اس نے پتھر وہیں پہ چھوڑ دیا۔ کریم نے کہا کہ پتھر کیوں بھی مارا؟ وہ کہتی اٹھایا تو مارنے کے لیے تھا، لیکن وہ سر سامنے دیکھ سر کو دیکھا نہیں کہیں جو حل بدلے تمام ہی اور چودہ کا چاند۔ تیرے مرنے سے پہلے تیری ماں مر گئی ہو، تیری ماں نے مجھے گھوڑے سے اتر دینا دیکھا ہو، اس نے پتھر زمین میں پھینک دیا۔ اٹھے چلے کھڑیوں میں کریم سے کہتی سنا یہ کمی میں اعلان کر رہے تھے، یہ نماز نہیں پڑھتے تھے، ان سے پوچھ اس لیے نہیں کبھی نماز نہیں پڑھتے تھے۔ انہوں نے ماں کی گود سے بچے اٹھا کے ایک منٹ اور، اس نے کہا نہیں میں نہیں مانتی۔ اس نے یوں بازار میں چھپ کے دیکھا، آگے آگے مہانا تھا جس کی کمر کے ساتھ اونٹوں کی رسی تھی، اس میں سفید بال اس کے چہرے پہ تھے۔ اس نے یوں اس مہاری کو دیکھا، قریب سے قریب آ جلدی بازار میں جا، وہ جو مہاری کھڑا اس کے پاس آ، اس سے جاتے پوچھ تو کون ہے، یہ سر تیرے کیا لگتے ہیں؟ قریب بازار میں آئی، سیدہ نے معافی مجھے معاف کر دینا، اس نے آگے مولا سے بات کی کڑی آئی نہ کبھی کہہ دی مسافر وہ سر تیرے میری مار کر کھڑی ہے، تو پوچھ کے تو کون ہے، یہ سر تیرے کیا لگتے ہیں؟ میرے شریف بادشاہ نے سر نہیں اٹھایا، سر وہی رہا، آوازیں اپنی مان کر سے کہ میرا پوچھنا تو نیچے آ میرا